اب گھروں کو مسجدیں بنانے کا بہترین موقع ہے، جو آپ علیہ السلام نے فرمایا تھا نا، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں کو ایک مسجد کا ماحول دیں، تو اس کا بہترین موقع ہے. بہترین موقع وہ کیا ہے کہ ہم گھروں کے اندر جماعت کا اہتمام کریں. اس کی کیا شکل بنے گی؟ اس کی شکل یہ ہے کہ آپ میں سے جو مرد حضرات ہیں وہ آگے کھڑے ہو جائیں ایک مسلح پہ، اپنے گھر میں کپڑے پہ، اور داڑھی ہے یا نہیں ہے، داڑھی ہے یا نہیں ہے، پینٹ شینٹ پہنی ہوئی یا قمیض شلوار پہ نہ ہو، باہر صورت وہ مسلح پہ کھڑے ہوں. بچے ہیں تو بچوں کی ایک پچھلی صف بنا دیں، اور اپنے گھر کی جو محرم خواتین ہیں ان کو بچوں کی سب سے پیچھے کھڑا کریں، تیسری صف کے اندر بچوں کی سب سے پیچھے کھڑا کریں. تو اس طریقے سے مرد آگے کھڑے ہوں، بچے پیچھے کھڑے ہوں، عورتیں پیچھے کھڑی ہو جائیں، تو یہ تین صفیں گھر کے اندر بن جائیں گی. اور اس طریقے سے مرد حضرات وہ خود ہی اقامت کہیں، اور خود ہی اقامت کہنے کے بعد جماعت کروائیں. اس سے کیا ہوگا؟ اس سے گھر کے اندر با جماعت نماز پڑھنے کا ثواب بھی ملے گا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک سنت بھی پوری ہو جائے گی، اور گھروں کے اندر اللہ کی رحمتیں اور برکتیں حاصل کرنے کا بہترین موقع مل جائے گا. تو گزارش یہ ہے کہ جو اب تک گھروں کے اندر اکیلے اکیلے نماز پڑھتے آئے ہیں، اکیلے اکیلے نماز نہ پڑھیں، گھروں میں جماعت کے اہتمام کروائیں. بچوں کو بھی جماعت کا شوق پیدا ہوگا، عورتوں کو بھی نماز کی عادت ڈلے گی، تو گھروں کے اندر جماعت کا اہتمام کروائیں. اس کی عملی شکل اگر دیکھنی ہے تو میں نے اپنے فیس بک پیج پہ یہ ایک عملی شکل بھی ایک تصویر کی شکل میں اپلوڈ کروا دی ہوئی ہے، تو آپ وہاں جا کر بھی دیکھ سکتے ہیں، بتا میں نے دیا ہے. تو جماعت کا اہتمام کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر و برکتوں سے نوازے گے. تھینکس فار واچنگ. پلیز سبسکرائب، لائک، شیئر. مفتی سفیان.